حضرت سید علی المرتضیٰ فرماتے ہیں، شیخ زادہ نے بیضاوی کے حاشیے میں لکھا آپ کا قول، کہ یہ سانسیں موت کی طرف اٹھنے والے تیرے قدم ہیں، تو قبل اس کے کہ وہ وقت آئے کوئی حجت نہ رہے، مجھے آپ کو آج موقع ہے، آج سا بھی نے کھلے راہ بھی نے، انج ٹوک نوکھڑے ٹکڑے نہیں، ٹر پویں تے پینڈے مک جاندے، کار بیٹھے ہیں فاصلے مکنے، آج موقع ہے۔